ٹوپا ٹیسنگ محکمہ سوشل ویلفیئر کے زیر اہتمام انسداد ڈینگی کے حوالے سے آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا، جس کی قیادت انچارج اولڈ ایج ہوم میڈم رادیہ رانی نے کی۔ ڈینگی واک اولڈ ایج ہوم سے جنگ روڈ تک نکالی گئی، جس میں سوشل ویلفیئر کے ملازمین اور دیگر لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ شرکہ واک نے ہاتھوں میں ڈینگی سے بچاؤ اور آگاہی کے لیے بینر اٹھا رکھے تھے۔ آج ہم ڈینگی واک کر رہے ہیں تاکہ سارے لوگوں کو اویئرنیس ہو۔ لاسٹ ٹائم ایسا ہوا کہ بہت سی جانیں ضائع ہو گئی تھی، تو ہماری کوشش یہی ہے، گورنمنٹ کے آرڈرز بھی ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ اویئر کریں لوگوں۔ شرکا کا کہنا تھا کہ ڈینگی کو روکنے میں عوام کا اہم کردار ہے، احتیاطی تدابیر اختیار کر کے موذی وبا سے بچا جا سکتا ہے۔ کیمرہ مین رشید انجم کے ساتھ سلطان محمود، روبرٹ ایک سنگھ۔